अस्सलामुअलैकुम। 3 नेकियां जिनको करने से क़यामत के दिन अर्श का साया नसीब होगा। टूटे हुए रिश्तों को जोड़ना, दिल ना चाहते हुए भी माफ़ करना। नंबर 3, किसी के गुनाह पर पर्दा रखना। वक्त नूर को बेनूर कर देता है, हंसने वालों को रोने पर मजबूर कर देता है। कौन चाहता है अपनों से दूर होना, मगर वक्त सबको मजबूर कर देता है। जिंदगी मुसलसल जद्दोजहद और जुस्तजू का नाम है, क्योंकि अल्लाह हर परिंदे को रिज़्क देता है मगर इसके घोंसले में नहीं डालता। तौबा का दरवाज़ा खुला है, इससे बड़ी खुशखबरी इस दुनिया में कोई नहीं होती। अल्लाह ताला हम सबको तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। रोते रह जाओगे जिस दिन सजदे की ताकत नहीं होगी, अभी भी वक्त है, नौजवानों नमाज कायम करो। भलाई तुम्हारे किरदार की असल पहचान तब होती है जब तुम किसी ऐसे शख्स के साथ भलाई करो जो तुम्हें बदले में कुछ ना दे सके। मेरी टूटी फूटी इबादतों को ऐसे कबूल कर या रब कि सजदे में झुकूं तो मुझसे जुड़े सब रिश्तों की ज़िंदगी संवर जाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। दूसरों की इज्जत उछालने वालों की एक दिन अपनी इज्जत भी उछल ही जाती है, इसीलिए कोशिश करें कि आप इसे उछल कूद से दूर रहें। या अल्लाह, जिस दिन मैं तेरे पास आऊँ इस हालत में आऊँ कि मेरी रूह बिल्कुल शफाफ और गुनाहों से पाक हो, मेरी तौबा कबूल हो चुकी हो और तू मुझे माफ़ कर चुका हो। या अल्लाह, मुझे और मेरे घर को शरीरों के शर से, हासदों के हसद से और हर बुरी नज़र से महफूज रखना। जो ज़ात यहाँ तक ले आई है, कुछ आगे भी इसने लिखा होगा और बेहतरीन होगा इंशाअल्लाह ताला। बेशक दानिशवर लोग मुखलिस लोगों को हकीर जानकर इन्हें छोड़ देते हैं, फिर दूसरे लोगों से धोखा खाकर इन्हीं मुखलिस लोगों की याद आती है तो पलट आते हैं, लेकिन वो लोग नहीं जानते मुखलिस लोग मुखलिस थे, बेवकूफ़ नहीं। मियाँ मुबशर। जिंदगी एक अनजान किताब जैसी है, अगले सफ़र पर क्या लिखा है किसी को पता नहीं होता। इंसान फरामोश और मतलब परस्त इंसान सब कुछ हासिल होने के बावजूद तन्हा और बेसुकून रहता है। अपनी ज़िंदगी जियो, क्योंकि ना तो मुंह बंद होंगे और ना ही ज़बानें। अच्छी ज़िंदगी, सबसे अच्छी ज़िंदगी वो बसर करते हैं जो अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए अल्लाह के सिवा किसी और पर भरोसा नहीं करते। माँ से बढ़कर नाम क्या होगा, इस नाम का एहतराम किया होगा। जिसके पाँव के नीचे जन्नत है, हाय उसका सर का मुकाम क्या होगा। ये ज़िंदगी सिर्फ तब तक हल्की है जब तक सारे बोझ माँ बाप नहीं उठाए होते हैं। जिनके झूठ का मैं मान रख लेती थी, वो समझते हैं मैं बेवकूफ़ बना लिया। रिज़्क के पीछे अपनी इज्जत का सौदा मत करो, क्योंकि नसीब का रिज़्क इंसान को ऐसे तलाश करता है जैसे मरने वालों को मौत। इंसान जितना ऑनलाइन होता जा रहा है, इंसानियत उतनी ही ऑफलाइन होती जा रही है। जब रिश्ते में वजाहतें देनी पड़ें तो समझ जाओ अब ताल्लुक मोहब्बत का नहीं समझौते का रह गया है। लोगों को परखना छोड़ दो, तुम नहीं जानते कोई अपने अंदर कैसी जंग लड़ रहा है। तुम पानी जैसे बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है, पत्थर जैसे ना बनो जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है। सबसे ज़्यादा खुश नसीब वो है जो किसी का मोहताज नहीं। खुश नसीब। या रब, कभी गिरने ना देना, ना किसी की नज़रों में ना किसी के कदमों में। आमीन या रब्बुल आलमीन। हर एक को अपनी ईमान में रखना। भरोसा खुद पे करो तो ताकत बन जाती है, दूसरों पे करो तो कमज़ोरी बन जाती है। बेशक ऐसा ही है। ज़िंदगी में जो भी करना है अल्लाह के भरोसे और अपने दम पर कीजिए, लोगों के भरोसे पर नहीं, क्योंकि लोग कंधों पर तभी उठाते हैं जब मिट्टी में मिलाना हो। पुरखुलूस लोग बहुत मुश्किल से मिलते हैं, उनकी कदर कीजिए। जो आपकी खुशी में मुस्कुराए और आपके गम में आपका साथ ना छोड़े। दुनिया की भीड़ में चाहे इंसान सब कुछ भूल जाए, कितनी ही मौज मस्ती में खो जाए, पर अकेले वो इसे याद करता है जिसे वो दिल से प्यार करता है।
آج کل ہر شخص میں غم و غصہ بھرا ہوا ہے کیونکہ اس کے اندر میں سکون نہیں، اور اندر میں سکون نہیں کیونکہ وہ قرآن سے دور ہے، اللہ کے ذکر سے دور ہے۔ اپنی زندگی کو کتاب کچھ ایسے لوگوں کے سامنے کھولیں کیونکہ چند لوگ ہی اس کا اسباب سمجھ سکتے ہیں، باقی تو بس جاننے کا تجسس رکھتے ہیں۔ دل ایک شیشہ کی مانند ہے، اگر ایک بار ٹوٹ جائے تو دوبارہ جڑ نہیں سکتا، لیکن اگر جڑ بھی جائے تو اپنی پہلے والی چمک کھو دیتا ہے۔ جس طرح شبنم کے قطرے سے مرجھائے ہوئے پودوں میں تازگی اور جان پڑ جاتی ہے، اسی طرح خوبصورت اور اچھے الفاظ مرجھائے ہوئے دلوں کی اداسی دور کرتے ہیں، انہیں پر امید بناتے ہیں۔ زندگی میں ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب انسان ہر رشتے کی حقیقت سے واقف ہو جاتا ہے، تب کچھ لوگ تو دلوں میں اپنی جگہ بنا لیتے ہیں اور کچھ لوگ ہمیشہ کے لیے دل سے نکل جاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ: اپنی زبان کی تیزی اس ماں پر مت چلاؤ جس نے تمہیں بولنا سکھایا۔ جو غلطی نہیں کرتا وہ فرشتہ ہے، جو غلطی کر کے ڈٹ جائے وہ شیطان ہے، اور جو غلطی کر کے توبہ کر لے وہ انسان ہے۔ اگر کسی کو تکلیف دے کر بھی اچھے سے سو لیتے ہو تو اپنے ضمیر کا جنازہ پڑھ لو کیونکہ وہ وفات پا چکا ہے۔ جو دو گے وہی واپس آئے گا، چاہے وہ عزت ہو یا دھوکہ۔ کتوں کے بھونکنے سے مجھے کچھ فرق نہیں پڑتا، میرے معیار کا تقاضا ہے میرا دشمن بھی میرے جیسا ہو۔ یہ دنیا آرام کی جگہ نہیں ہے، امتحان کی جگہ ہے۔ فرشتے کہتے ہیں کہ اگر انسان کو معلوم ہو جائے کہ وہ دوران نماز کس کے روبرو ہے تو کبھی سلام نہ پھیرے۔ کسی بھی شخص کا دوسرا چہرہ تلاش کرنے کی کوشش نہ کرو، تمہارے لیے یہی کافی ہے۔ اس نے تمہارا احترام کیا اور اپنا بہتر چہرہ تمہارے سامنے پیش کیا۔ انسان پر جب اچھا وقت آتا ہے تو بھولنے والی چیزوں میں سب سے پہلے اپنی اوقات بھولتا ہے۔ سنہری الفاظ: بے زبانوں کے ساتھ ہمدردی رکھیے، یہ بنا لفظوں کے دعا دیتے ہیں۔ کون کیا کر رہا ہے، کیسے کر رہا ہے اور کیوں کر رہا ہے، ان سب سے آپ جتنا دور رہو گے اتنا ہی خوش رہو گے۔ جہاں چھوٹوں کی زبانیں بڑی ہو جائیں وہاں بڑوں کے رتبے ختم ہو جاتے ہیں۔ اس دنیا کے لوگ بھی کتنے عجیب ہیں نا، سارے کھلونے چھوڑ کر جذبات سے کھیلتے ہیں۔ میرے اچھے وقت نے دنیا کو بتایا کہ میں کیسا ہوں اور میرے برے وقت نے مجھے بتایا کہ دنیا کیسی ہے۔ جو غصے کو پی جاتے ہیں اور دوسروں کے قصور معاف کر دیتے ہیں، ایسے نیک لوگ اللہ کو بہت پسند ہیں۔ سورہ عمران: 2 دن کی زندگی ہے، اسے 2 ہی اصولوں پر گزارو، ملو تو پھول بن کر، بکھرو تو خوشبو بن کر۔ اولاد کی تربیت کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ بچوں کو آپس میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے، خیال رکھنے اور مدد کرنے کی تعلیم دی جائے۔ کبھی بھی ایک دوسرے کو اکیلا نہ چھوڑنے کی تلقین کی جائے، ہمیشہ ہر حال میں ایک دوسرے کی مدد اور رہنمائی کا جذبہ پروان چڑھایا جائے۔ ابن غلام رسول: دیکھ کر بھول جاؤ، نیکی کر کے بھول جاؤ، اگر کوئی تمہیں دے تو اس کی مدد اور احسان کو ہمیشہ یاد رکھو، اس کے ظرف کو کہتے ہیں۔ سنہری الفاظ: آپ کا خوش رہنا ہی آپ کا برا چاہنے والوں کے لیے سب سے بڑی سزا ہے۔ ہمیشہ نرم رویہ اپناؤ ان کے ساتھ جو بھی بدمزاج ہوں، اس لیے نہیں کہ وہ اچھے نہیں ہیں بلکہ اس لیے کہ آپ اچھے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ ناانصافی اور زیادتی کی حد ہو جائے تو صرف اتنا سوچ کر خاموش ہو جانا کہ جو ذات اوپر بیٹھی ہے وہ بہت بے نیاز ہے۔ اللہ کا ہونا: زندگی میں اکثر مقامات میں نے جانا ہے کہ میرے ساتھ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، تب ہی مجھے اندازہ ہوا کہ صرف اللہ کا ہونا ہی کس قدر بہتر ہے۔ ہم نہ سمجھے تھے بات اتنی سی، خواب شیشے کے، دنیا پتھر کی۔ عورت اس شاخ کی طرح ہے جو ہوا کے نرم جھونکوں کے ساتھ جھکتی ہے مگر طوفان کی سختی سے
ٹوٹتی نہیں۔ ہانی، اگر آپ کو میری چھوٹی چھوٹی ویڈیو پسند آتی ہوں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ پڑھنے میں کوئی بھول چوک ہوگی ہو تو درگزر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔